بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله عليك يا ولي العصر أدركنا إنا لله وإنا إليه راجعون موت العالم موت العالم عالم کی موت عالم کی موت ہے جلیل القدر مرجع آیت اللہ صافی گلپیگانی کی خدمات سے کون واقف نہیں آپ نے جہاں دین کی دیگر خدمات کی وہیں پر آپ نے امام زمان عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کے امر کو زندہ کرنے کے لیے جو کاوش سر انجام دی اس کو دنیا ہمیشہ یاد رکھے گی بالخصوص آپ کی تصنیف منتخب العصر فی الامام ثانی عشر ایک گوہر نایاب ہے ہم برادران و خواہران ایسوسیشن آف مشتاقان نور اس عظیم سانحہ ملی پر تمام عالم اور بالخصوص امام زمانہ ارواحنا لہ الفدا کے حضور حدیعہ تعزیت پیش کرتے ہیں اصول کافی کتاب العقل و جہل کے جلد ایک صفحہ نمبر 38 میں امام موسیٰ کاظم علیہ السلام سے روایت ہے جب کوئی مومن فقیہ مر جاتا ہے تو ملائکہ اس کے لیے روتے ہیں اور زمین کے وہ حصے اس کے لیے روتے ہیں جہاں پر اس نے خدا کی عبادت کی ہو کیونکہ علماء دین اسلام کے اس طرح کے قلعے ہیں جس طرح شہر کی پناہ والی دیواریں شہر کے گرد ہوتی ہیں یقیناً آیت اللہ صافی گلپیگانی مہدویت کے لیے شہر کی ان پناہ والی دیواروں کی مانند ہیں اور اپنی تصانیف بالخصوص منتخب العصر جس کا اردو ترجمہ جمال منتظر کی شکل میں ہمیشہ زندہ رہیں گے اور مہدویت کے پروانے ان کی جلائی ہوئی شمع سے ہمیشہ ضیا پاتے رہیں گے والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ